السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں پناہ لیتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد للہ رب العالمین. ہر قسم کی سب تعریف ہے صرف اللہ کے لائق ہے جو تمام جہانوں کا پانے والا ہے. الرحمن الرحیم بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. مالک یوم الدین روز جزا کا مالک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین اے اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم ہم کو سیدھے راستے پر چلا. صراط الذین انعمت علیہم ان لوگوں کے راستے پر جس پر تو نے انعام فرمایا ہے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین اور نہ ان لوگوں کے راستے پر جس پر تیرا غضب نازل ہوا اور نہ ہی گمراہوں کے راستے پر. بسم اللہ الرحمن الرحیم میں شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل هو اللہ احد کہہ دو کہ اللہ ایک ہے. اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد اس سے کوئی پیدا نہیں ہوا اور وہ کسی سے پیدا ہوا. ولم یکن له کفوا احد اور کوئی اس کا ہمسر نہیں. جزاک اللہ خیر.